सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। मैं अपनी जवान भाइयों से और अपनी बहनों से, जो लोग माँ बाप बन चुके हैं उनसे भी, और जो माँ बाप नहीं बने हैं उनसे भी तवज्जो चाहूँगा कि औलाद की तरबियत किस तरह की जाएगी ताकि हमारी औलाद गुनाहगार ना हो, हमारी औलाद पापी ना हो, हमारी औलाद बदकार ना हो और बुढ़ापे में हमारी औलाद हमारा सहारा बने। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, लेकिन बात इतनी है कि औलाद की तरबियत कैसे हो, इसलिए कि जब बच्चा छोटा होता है तो माँ बाप सोचते हैं हम इसको डॉक्टर बनाएंगे, हम इसको टीचर बनाएंगे, हम इसको इंजीनियर बनाएंगे, हम इसको ये बनाएंगे, हम उसको वो बनाएंगे। लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, एक डॉक्टर काफिर होकर के भी तो डॉक्टर हो सकता है, एक टीचर काफिर होकर के भी तो टीचर हो सकता है, एक वकील काफिर होकर के भी तो वकील हो सकता है, एक इंजीनियर काफिर होकर के भी इंजीनियर हो सकता है। और याद रखना, कोई डॉक्टर होकर के माँ बाप का वफादार हो ये जरूरी नहीं है, इसलिए कि डॉक्टर भी कभी माँ बाप का बेवफा हो सकता है, डॉक्टर भी जिना कर सकता है, डॉक्टर भी चोरी कर सकता है, वकील भी जिना कर सकता है, वकील भी चोरी कर सकता है। आखिर हम अपने बच्चे को क्या बनाएं कि हमारा बच्चा गुनाहों से भी बचे और हमारे साथ वफा भी करे। तो मैं किसी और का कौल पेश नहीं करता, आओ अपने आका की तरफ, मदीने के ताजदार की तरफ, दोनों आलम के मालिक को मुख्तार की तरफ, उस रसूल हाशमी की बारगाह में चले जो रसूल माहिर नफ्सियात है, जो रसूल सही माना में कौम के मुस्ले हैं, बल्कि मुस्लिहीन के भी मुस्ले हैं। मेरे आका मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, तुम अपनी औलाद को 3 बातें सिखाओ। सबसे पहले अपनी औलाद को 3 चीजें सिखाओ। अब यहाँ ध्यान से सुनना, आका औलाद की तरबियत का तरीका बता रहे हैं, आका औलाद की तरबियत का सलीका बता रहे हैं। आकाए करीम मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हर माँ बाप के लिए जरूरी है कि वो अपनी औलाद को 3 बातें सबसे पहले सिखाए। ABCD से पहले, अली बा ता से पहले, अनार का ओ बटन का बो से पहले, यानी हर चीज से पहले, अम्मी के नाम से पहले, अब्बू के नाम से पहले, दादी के नाम से पहले, अपने नसब से पहले, अपने हसब से पहले, अपने मोहल्ले से पहले, अपने मोहल्ले के नाम से पहले, अपने खानदान की वजाहत से पहले, सबसे पहले अपनी औलाद को 3 बातें सिखाओ। इसलिए कि ABCD हो या उर्फ़े तहज्जी हो या अली बाता हो, इंसान जो है जब बोलने लगता है तब सीखता है। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने बोलने से भी पहले जो चीजें सीखने की थी, हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सबसे पहले 3 बातें तुम अपनी औलाद को सिखाओ। पहले नंबर पर मेरे आका फरमाते हैं, तुम अपने नबी की मोहब्बत अपने औलाद को सिखाओ, अपने आका की मोहब्बत अपनी औलाद को सिखाओ। यानी पहले नंबर पर मुसलमान का बच्चा अगर कोई चीज सीखेगा तो वो इश्क रसूल सीखेगा, वो मोहब्बत रसूल सीखेगा, वो ताज़ीम रसूल सीखेगा। अब आइए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, मोहब्बत रसूल फर्ज है, और याद रखना ये सारे फराइज से बड़ा फर्ज है, इससे बड़ा फर्ज कोई नहीं है। हर फर्ज एक मकाम पर आकर कहीं ना कहीं छोड़ा जा सकता है, हर फर्ज कहीं ना कहीं तर्क किया जा सकता है, लेकिन ये ऐसा फर्ज है ये कहीं तर्क नहीं किया जा सकता। मिसाल के तौर पर नमाज आ गई, नमाज सामने है और जान की हिफाजत भी है, यानी कि मिसाल के तौर पर आपने नमाज शुरू की, ये नमाज क्या है? अहमुल इबादत है, ये सारी इबादतों में सबसे अजीम इबादत है, सबसे अहम इबादत है। कुरान मुकद्दस में अल्लाह ने कमोबेश 700 मकाम पर नमाज पढ़ने का हुक्म फरमाया है। इतनी अजीम इबादत सारे फनाए जमीन पर आए, लेकिन जब नमाज की बारी आई तो मेरे अल्लाह ने आसमानों के ऊपर, हत्ता के अर्श के ऊपर, हत्ता के लामका पे बुलाकर महबूब को नमाज
نمازوں کا تحفہ عطا فرمایا، لیکن قربان جائیں جس نماز کا حکم 700 مقام پر دیا جاتا ہے، جس نماز کو مومنوں کی معراج کہا جاتا ہے، جس نماز کے چھوڑنے پہ حضور فرماتے ہیں من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، کہ جس نے نماز کو جان بوجھ کے چھوڑ دیا وہ کفر کی حد تک پہنچ گیا۔ ایسی نماز جس کے سجدے میں جانے کے بعد خدا بندے کے درمیان کے حجابات اٹھ جائیں، وہ نماز جو جنت کی کنجی ہے، وہ نماز جو جنت کی چابی ہے، وہ نماز جو اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، وہ نماز جو مومن کی معراج ہے، وہ نماز جو انسان کو اتنا بلند کرتی ہے کہ نماز کے بعد جب کوئی دعا کرتا ہے اس کی دعا رد نہیں کی جاتی۔ وہ نماز جب انسان نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو فرشتے اس کی زیارت کو آتے ہیں، جب انسان نماز میں کھڑا ہوتا ہے اس کے سر پہ نور کا چہرہ، نور کا صحرا سجایا جاتا ہے، جب وہ نماز میں کھڑا ہوتا ہے اس کے سامنے رب کی تجلیات ہوتی ہے۔ لیکن یہ نماز فرض ہے، فرض فرض فرض، لیکن کوئی نماز شروع کیا، نماز شروع کرنے کے بعد کیا دیکھا کہ ایک اندھا جو ہے وہ جا رہا تھا کنویں میں گرنے کے لیے۔ نمازی کو پتا چلا اگر نماز توڑ کر کے اس اندھے کو نہیں بچاؤں گا تو اس کی جان چلی جائے گی، یا اللہ اکبر، سانپ سامنے آ گیا، سانپ ڈس لے گا میری جان چلی جائے گی۔ تو اسلام کہتا ہے اب نماز کو توڑ دے اور اس کی جان بچا لے اور اپنی جان بچا لے۔ پتا چلا جب جان کا معاملہ آیا، جب جان کا معاملہ آیا تو پھر نماز جیسا فرض بھی ظاہری طور پر ترک کر دیا گیا، چھوڑ دیا گیا۔ اسی طریقے سے روزہ فرض ہے، انسان سفر میں ہے، رمضان شریف کا مہینہ ہے، سفر میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، بندہ زکات دینے کے قابل ہے لیکن ایسے حالات آ گئے کہ چلو وہ خود بھی سفر میں ہے تو بھی اس کے لیے جو ہے زکات کے معاملات ڈیلے ہو سکتے ہیں، یعنی جتنے بھی فرائض ہیں سارے فرائض ڈیلے ہو سکتے ہیں۔ ہر ایک کے معاملے میں کمپرمائز کیا جا سکتا ہے، ہر ایک کو چھوڑا جا سکتا ہے، ہر ایک کو کہیں نہ کہیں مقام پہ ترک کیا جا سکتا ہے۔ جیسے شرابی کو لے لیجئے، مرنے والا مر رہا ہے، پینے کے لیے پانی نہیں ہے، ایسے موقع پر اگر وہ ایک گھونٹ اتنا پی لے گا اس کا حلق تر ہو جائے گا اور اس کی جان بچ جائے گی، تو اتنی دیر کے لیے اس کو رخصت دے دی جاتی ہے۔ یعنی ہر فرض کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مقام پر انسان مجبوری کی بنیاد پر یا کسی بنیاد پر، عذر کی بنیاد پر چھوڑ سکتا ہے۔ لیکن اللہ کی عزت کی قسم، عشق مصطفیٰ ایسا فرائض کا فرض ہے کہ اس کو کہیں چھوڑا نہیں جا سکتا۔ ادھر اس کو چھوڑا ادھر تیرا ایمان بھی چلا گیا۔ اسی لیے آپ دیکھیں ہر فرض کے ساتھ کمپرمائز ہو سکتا ہے، لیکن عشق مصطفیٰ وہ فرض ہے کہ جس کے ساتھ کبھی کمپرمائز نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے میرے آقا فرماتے ہیں الا لا ایمان لمن لا محبت لا، آگاہ ہو جاؤ عشق رسول کے بغیر ایمان ہو ہی نہیں سکتا۔ آقا فرماتے ہیں اپنی اولاد کو پہلے محبت رسول سکھاؤ۔ عشق رسول، محبت رسول کیا ہے؟ عشق رسول، اس محبوب کی محبت، اس جانا کی محبت، اس جلوہ جہاں آرا کی محبت، جس کی محبت کسی کو اویس بناتی ہے، اس کی محبت کسی کو بلال بناتی ہے، ان کی محبت کسی کو صدیق اکبر بناتی ہے، ان کی محبت کسی کو فاروق اعظم بناتی ہے۔ وہ محبت جو گرے ہوئوں کو آسمان کا ستارہ بناتی ہے، وہ محبت جو گمناموں کو نامور کر دیتی ہے، وہ محبت جو غریبوں کو مالدار کر دیتی ہے، وہ محبت جو مانگنے والوں کو عطا کرنے والا کر دیتی، وہ محبت جو جاہلوں کو عالم کر دیتی، وہ محبت جو فقیروں کو امیر کر دیتی، وہ محبت جو گداؤں کو چاہے وہ سخی کر دیتی ہے، وہ محبت جو قطرے کو سمندر کر دیتی، وہ محبت جو دریا کو چاہے وہ ذرے کو آفتاب بنا دیتی ہے، وہ محبت رسول۔ حضور فرماتے ہیں اپنی اولاد کو پہلے محبت رسول سکھاؤ۔ کون سی محبت؟ یہ زبان کی جو تم اور ہم محبت کرتے یہ نہیں، سچی محبت، دل کے اندر کی محبت۔ یہ محبت کیسے آئے گی؟ ان کا ذکر کرو بار بار، اپنی اولاد کے سامنے ان کا ذکر کرو، ان کے معجزات کا ذکر کرو، ان کے تذکرے کرو۔ کیا شان والا نبی خدا نے دیا، کیسی عظمت والا نبی خدا نے دیا۔ اپنی اولاد کو بتاؤ، جب بچہ بولنے کے قابل نہیں رہتا
تو بھی وہ ماں باپ سے سنتا رہتا ہے اور سن سن کر دماغ کی میموری میں جمع کرتا رہتا ہے. بلکہ یہ تو پیدا ہونے کے بعد کی بات ہے. ماں کے پیٹ میں بھی بچہ سنتا ہے, سمجھتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے, اور باہر آنے کے بعد وہ اس کو محسوس کرتا ہے. تو آئیے گھر کے اندر ماحول سیریل کا نہ ہو, ورنہ تمہارے بچے نچنیے بنیں گے. گھر کے اندر ماحول فلموں کا نہ ہو, ورنہ تمہارے بچے گالیاں دینے والے بنیں گے. گھر میں ماحول عشق رسول کا ہو, گھر میں ماحول محبت رسول کا ہو. محبت, حضور کی محبت اپنی اولاد کو سکھاؤ. کیسے؟ دیکھو, جب اپنی اولاد کو لے کر بیٹھو تو بتاؤ حضور کی شان کیا ہے. اور حضور کی شان اتنی ہے کہ زندگی ختم ہوگی, زندگی ختم ہوگی, لیکن اپنے نبی کی شان کبھی ختم نہیں ہو سکتی. اللہ اکبر. اللہ نے ایسی شان والا نبی دیا کہ جناب موسیٰ نے جس کی شان بیان کی, جناب عیسیٰ نے جس کی شان بیان کی. اپنے نبی کی شان بتاؤں تھوڑا مشکل ہے, لیکن آپ سمجھیں اس کو. دیکھو, سب سے بڑی حضور کی شان یہ کہ وہ اللہ کے محبوب ہے. کیا ہے؟ اللہ کے محبوب, اللہ کے محبوب, بولے اللہ کے محبوب ہے. اور اللہ کے سب سے بڑے محبوب ہے, اور اتنے محبوب ہے کہ اللہ ان سے زیادہ کسی سے محبت نہیں کرتا, سب سے زیادہ ان سے محبت کرتا ہے. اب آپ سوچیں, وہ خدا ہو کر ان سے اتنی محبت کرتا ہے تو ہمیں بندہ ہو کر ان سے کتنی محبت کرنا چاہیے. وہ بے نیاز ہے, اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. جب اللہ بے نیاز ان سے اتنا پیار کرتا ہے تو نیاز مندوں کو ان سے کتنا پیار کرنا چاہیے.